جناب سائیں میں تو عام کرو چاہ سوئے تو چار بات جانا آدھانا پر کو ہمارا نہیں میں تو باندھے میں سوئے تو کھپتے کھنا میں حرم میں تو کھنا میں تو باندھے آن کرو تو میں کال کروں میں ہون گھارا نمر کال کھیتے رکھے تو میں نکلا دوں گا تو کال کروں Thank you.
Incredible.